अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात, मैं हूं आपका मेज़बान होस्ट आज के प्रोग्राम में डॉक्टर जहांज़ेब मुग़ल, कंसल्टेंट मैक्सिलोफेशियल सर्जन। और आप इस प्रोग्राम को देख रहे हैं हेल्थ टीवी पर। इसके अलावा आप इसको ज़ियाउद्दीन यूनिवर्सिटी FM 98.2 फ्यूजन पे भी देख सकते हैं। और इस प्रोग्राम में लाइव कॉल करने के लिए आप अपने सवालात के साथ 021-353-0578 और 021-353-0579 पे फ़ोन करके अपने सवाल पूछ सकते हैं। ख़वातीन व हज़रात, आज का जो प्रोग्राम है OPD पर, उसका जो मौजू है वो है औरल कैंसर, यानी मुंह का सरतान या मुंह का कैंसर। ये किन वजूहात से होता है, हमारे मुआशरे में ख़ास तौर पे किन वजूहात से होता है, इसकी साइंस क्या हैं। ख़वातीन व हज़रात, इसमें मज़ीद तफसील में जाने से पहले हम आपको एक पैकेज दिखाएंगे ताकि आपको इस टॉपिक के बारे में कुछ मालूमात फ़राहम कर सकें, जिसके बाद फिर हम इसकी तफसील में जाएंगे और फिर आपके हम कॉल्स लेंगे। तो आइए ख़वातीन व हज़रात, पहले पैकेज देखते हैं। मुंह का सरतान मुंह के किसी भी हिस्से में हो सकता है। ज़बान, मसूड़े, गुदूद, मुंह के अंदर की झिल्ली, होंठ और हलक का बालाई हिस्सा सभी इसकी जद में आते हैं। मुंह के सरतान की अहम तरीन वजूहात तंबाकू नोशी, अल्कोहल की ज़्यादती और छालिया खाना है। अगर मुंह में कोई तब्दीली महसूस हो और ये तब्दीली 3 हफ्ते से ज़्यादा रहे तो अपने मुआलिज से ज़रूर रुजू करें। जल्द इलाज हो जाए तो ये आसान भी होगा और मौसर भी, और इसमें शिफा याबी के इम्कानात भी काफ़ी बढ़ जाएंगे। मुंह में या ज़बान पर अल्सर या ज़ख़म बन जाए, मुंह में सुर्ख या सफ़ेद धब्बा पड़ जाए, या फिर मुंह या कान में ऐसा दर्द महसूस हो जिसकी वजह समझ न आए। मुंह के सरतान की बाज़ दूसरी अलामात भी हो सकती हैं, मसलन गर्दन में ऐसी गुठली जिसकी वजह समझ न आए, हलक में खराश या दर्द हो, निगलने की सूरत में तकलीफ़ हो या आवाज़ बैठी हो। ज़रूरी नहीं ये अलामात सरतान की ही हों, लेकिन अगर ये ज़्यादा दिन तक रहे तो मौलिद से मशवरा कर लेना चाहिए। जी ख़वातीन व हज़रात, तो आपने पैकेज देखा और यकीनन जब आपने ये देखा होगा तो आपके जहन में कुछ सवालात आए होंगे। मैं वजाहत करता जाऊं कि इसमें जो मुख्तलिफ़ सब्सटेंसेस का हवाला दिया गया था, उसमें सिगरेट का कहा गया, उसमें छालियों का कहा गया, उसमें अल्कोहल का कहा गया। अब देखें, जो मुंह का जो कैंसर होता है वो कहाँ होता है। ज़ाहिर है मुंह जो शुरू होता है वो होंठ से शुरू होता है। होंठ से जो है आपके फिर गाल आते हैं, आपका तालू आता है, आपकी ज़बान आती है, आपके जबड़े आते हैं, और फिर ज़ाहिर है अगर आप उससे भी पीछे जाएं तो आपका हलक भी आता है। अब आखिर ऐसी कौन सी चीज़ें हैं जो हम अपने मुंह में इस्तेमाल करते हैं, जो हमारे मुंह के मसूड़ों के साथ, गोश्त के साथ लगती हैं और फिर वो अपने केमिकल्स या अपनी कीमियाई मवाद को रिलीज़ करते हैं, जिसकी वजह से हमें फिर ये कैंसर होता है। अब बाहर के ममालिक में, ख़ास तौर पे यूरोप में, जहाँ अल्कोहल की कंजम्पशन ज़्यादा है। अल्कोहल, जैसे कि आप जानते हैं, एक लिक्विड है, और लिक्विड से बेसिकली जब आप साथ में सिगरेट पिएंगे या आप कोई भी ऐसी चीज़ अपने मुंह में डालेंगे तो वो पानी के ज़ोर से आपके ज़बान के नीचे, आपके मसूड़ों के थ्रू वहाँ जाके सेटल कर जाती है, और फिर ज़ाहिर है वक्त के साथ उसके अंदर आपके सेल्स के अंदर कैंसर बन सकता है। लेकिन हम बाहर के मुल्क में नहीं बैठे हुए हैं, हम पाकिस्तान में बैठे हुए हैं, और ये प्रोग्राम जहाँ रिकॉर्ड किया जा रहा है कराची में, मैं आपको ये बता सकता हूँ कि इस वक्त औरल कैंसर हमारे लिए एक इतनी बड़ी मुसीबत बन चुकी है कि मैं आपसे बयान नहीं कर सकता। इस वक्त छालियाँ, पान, गुटखा, नस्वार, मुख्तलिफ़ मतलब लानतों के वजह से ये इतना मतलब संगीन एक प्रोपोर्शन इख्तियार कर चुका है, इतनी ख़तरनाक बीमारी बन चुकी है कि जहाँ वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन WHO ने दुनिया में जो टॉप 10 कैंसर्स होते हैं, जिसमें ज़ाहिर है औरतों में ब्रेस्ट भी आता है, आदमियों में प्रोस्टेट भी आता है, इन टॉप 10 कैंसर्स में आपको पता है कि इस वक्त औरल कैंसर जो है, छालियाँ, पान, गुटखे का जो कैंसर है, ये इस वक्त टॉप 3 में है। ये इस वक्त कराची में कुछ जगहों पे नंबर 1 भी है, डिपेंडिंग कि आप कहाँ रहते हैं। इस वक्त छालियाँ, पान, गुटखे की वजह से इतनी बुराई फैली हुई है कि आप तसव्वुर भी नहीं कर सकते। आप सोच रहे होंगे कि ऐसा कैसे हो सकता है कि सिर्फ आप बात कर रहे हैं छालियाँ, पान, गुटखे के बारे में। इसकी वजह जो है बेसिकली वो हम जेनेटिकली एशियंस होने की वजह से
ایشینز کا مطلب ہوتا ہے پاکستانی، انڈین، سری لنکن، بنگلہ دیشی. ہم زیادہ اس بیماری کی طرف ہماری کمزوری ہے جنسی طور پہ، جینیٹکلی. آپ یہی چھالیاں پان گھٹکا کسی گورے کو کھلا دیں، اس کو یہ نہیں ہوگا جو آپ کو ہوگا. وہ کیا ہے؟ اس کو ہم کہتے ہیں اورل سبمیوکس فائبروسس. جی خواتین و حضرات، ایک کالر ہیں ہمارے ساتھ. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام ڈاکٹر صاحب، کیا حال ہے؟ بالکل خیریت سے، بالکل خیریت. وعلیکم السلام. سر میں آپ کا پروگرام دیکھ رہا تھا تو جی اسی حوالے سے مجھے ایک پرابلم تھی، وہ میں نے ڈسکس کرنی تھی. جی بالکل کریں. سر ایکچولی سین یہ ہے کہ میں اسموکنگ کرتا ہوں. اچھا، ایج کیا ہے آپ کی؟ سر میں ابھی 24 ہوں. سوری 24. 24. اور آپ کا نام؟ میرا نام مشتاق ہے، میں کراچی سے بات کر رہا ہوں. مشتاق، کراچی سے بات کریں. کام کیا کرتے ہیں؟ سر میں بیسکلی آئی ٹی انجینئر ہوں. آئی ٹی انجینئر، ٹھیک ہے. اب اپنی پرابلم بتائیں. سر سین یہ ہے کہ میں اسموکنگ کرتا ہوں لیکن بہت زیادہ نہیں کرتا، لیکن یہ کہ دن کی 6-8 سگریٹ تو ہوتی ہیں. فلٹر لیکن سگریٹ اکثر سے؟ ایسا ہوتا ہے فلٹر لگا ہوا ہے سگریٹ پہ؟ نہیں، میں ڈائریکٹ پیتا ہوں. نہیں، ڈائریکٹ تو ہے لیکن سگریٹ کے اینڈ پہ فلٹر لگا ہوا ہے یا یہ بیڑی ٹائپ آف سگریٹ ہے؟ یس. اچھا تو ٹھیک ہے. مجھے چھالے ہوتے ہیں میرے منہ میں، جی. اور وہ کافی عرصے تک رہتے ہیں، مطلب کبھی 2 مہینے بھی، کبھی 1.5 مہینے بھی. اچھا. اور اس کے بعد پھر ٹھیک ہو جاتے ہیں. خود ہی لیکن ٹھیک ہو کافی جاتے ہیں. تکلیف ہوتی ہے. ابھی تو نہیں ہے جی. لیکن پھر ہو جاتے ہیں، پھر 1.5 مہینے تک چلتے رہتے ہیں، پھر تو کبھی 2 مہینے ہوتے ہیں، اور پھر اس کے بعد پھر ختم ہو جاتے ہیں. سمجھ رہا لیکن بڑی تکلیف ہوتی ہے، اور جو ہے نا مطلب میں دوائی بھی لیتا ہوں جی. اور کافی چیزیں بھی لیتا ہوں، اس کے باوجود بھی جو ہے وہ کون سی مطلب دوائیاں نہیں صحیح لیتے ہیں ہوتے. سر ایک جو سوماجیل ہوتی ہے، چھالوں میں لگانے کی ہوتی ہے، وہ ڈاکٹر نے بتائی تھی، ٹھیک ہے. وہ استعمال کی تھی. اور میرے خیال میں ایک یلو کلر کی گولیاں آتی ہیں، وہ مطلب اندر رکھنی ہوتی ہیں منہ میں. اچھا ٹھیک ہے، صحیح ہے. وہ دی تھی تو وہ استعمال کرتا ہوں کافی عرصے تک، تو وہ صحیح ہو جاتے ہیں پھر. جی. لیکن پھر 1 مہینے کی تاخیر کے بعد جو ہے وہ پھر آپ کے ہو جاتے ہیں. نکل آتے ہیں. اچھا، اب میں آپ سے اس میں 2 سوال پوچھوں گا. پہلے تو یہ کہ جب آپ کے منہ میں یہ چھالے بنتے ہیں تو یہ کہاں ہوتے ہیں؟ زبان پہ، گال پہ، کس طرف ہوتے ہیں؟ یہ سر جو دونوں گال ہوتے ہیں جی. ان کے طرف نکلتے ہیں، ہاں. اور زبان کے نچلی سطح پہ نکلتے ہیں. نیچے سطح پہ، ٹھیک ہے، صحیح ہے. ایکسلنٹ. یہ آپ نے بہت اچھا مجھے ایک بتا دیا، ڈائریکٹ کر دیا. اچھا یہ بتائیں کہ جب آپ سگریٹ پی رہے، اس دوران بھی آپ پیتے ہیں یا کچھ عرصے کے لیے چھوڑ دیتے ہیں؟ جب بہت زیادہ درد اور تکلیف ہونے لگتی ہے تو پھر میں کوشش کرتا ہوں کہ کم پیوں. کم پیوں، لیکن ختم نہیں ہاں، کرتے لیکن اس سے مجھے جب میں مطلب ویسے مجھے بہت تکلیف ہوتی ہے. جی. لیکن جب میں اسموکنگ کرتا ہوں تو پھر اس سے تھوڑا سا مجھے سکون ملتا ہے. اچھا، اسموکنگ سے آپ کو اس کے اوپر سکون ملتا ہے. ٹھیک ہے، اوکے. اچھا، دوسری چیز یہ کہ آپ جب سگریٹ لیٹ سے کہ آپ پی رہے ہیں اور آپ کے منہ میں چھالے نہیں ہیں تو اس وقت آپ کو کوئی پرابلم ہو رہی ہوتی ہے؟ مرچیں لگ رہی ہوتی ہیں؟ نہیں، اس وقت کوئی پرابلم نہیں ہوتی. اچھا، اس وقت آپ بالکل ٹھیک. اوکے ٹھیک ہے. میں آپ کا اب آپ جو ہے نا اپنا جواب بھی آن ایئر بھی لے سکتے ہیں. تھینک یو ویری مچ سر. نہیں، تھینک یو فار کالنگ. اور اسی طرح خواتین و حضرات آپ لوگ بھی کال کر سکتے ہیں 021-353-057780 021-353-0579. اچھا، مشتاق صاحب کا جو سوال تھا، 24 سال کے ہیں، کراچی میں رہتے ہیں، آئی ٹی انجینئر ہیں، 6 سے 8 سگریٹ دن میں پیتے ہیں اور ان کے منہ میں چھالے ہوتے ہیں. چھالے جو ہیں وہ ان کے گال میں ہوتے ہیں یا زبان کے نیچے ہوتے ہیں. جب ہوتے ہیں تو یہ کم از کم 1 مہینہ بھی چل سکتے ہیں. اس دوران سگریٹ یہ تھوڑی کم کر دیتے ہیں لیکن ان کے چھالے ٹھیک ہو جاتے ہیں. اب دیکھیں، سوال یہ اٹھتا ہے کہ کیا یہ چھالے سگریٹ کی وجہ سے ہیں؟ اور موسٹ لائکلی ہم یہ ضرور کہہ سکتے ہیں کہ چھالے جب بنتے ہیں، خاص طور میں اس ایج گروپ میں، اور وہ بھی جو کہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ زندگی کے کچھ سٹریسز ہیں، ینگ ہیں، ظاہر دباؤ ہوگا مختلف قسم کا، چھالوں کا کنیکشن جو ہے وہ بہت حد تک ہماری ڈائٹ سے اور ہمارے کھانے سے بھی ہوتا ہے. خاص طور پہ جو انہوں نے کہا کہ میرے زبان کے نیچے والے حصے میں یا گالوں میں، اس میں مختلف چیزیں آتی ہیں. وائٹامن سی کی کمی بھی آ سکتی ہے، فولیٹ ہے، B12 ہے، یہ مختلف وائٹامنز. میننگ ٹو سے ہماری غذا، اگر ہماری غذا کے اندر پھل، فروٹ، گرین ویجیٹیبلز یا ہری سبزیاں یا اس طرح کی چیزوں کی کمی ہوں تو اس کی وجہ سے بھی ہمارے اندر چھالوں کی ایک زیادہ ہم پرون ہو سکتے ہیں. اس کے علاوہ دوسرا جو ظاہر ہے سوال اٹھتا ہے کہ کیا یہ سگریٹ سے ریلیٹڈ ہے، تو میں یہ ضرور کہوں گا کہ سگریٹ کی وجہ سے ان کو کوئی فائدہ نہیں ہو رہا ہے. اور جب ایک دفعہ یہ چھالے بن جاتے ہیں، کیونکہ آپ بتا رہے ہیں کہ آپ کے چھالے ٹھیک ہو جاتے ہیں، تو اور ظاہر اسموکنگ بھی آپ ختم نہیں کرتے، تو پھر اسموکنگ اس وقت ان چھالوں کے اوپر کوئی ڈائریکٹ ایڈورس ایفیکٹ یا کوئی خطرناک مرحلہ نہیں کر پایا ہے. لیکن اس کا یہ مطلب نہیں کہ اسموکنگ سے خدا نہ خواستہ، کیونکہ آپ کے اندر یہ کمزوری موجود ہے کہ آپ اپنے جسم میں
بریک اپ کرتے ہیں, چھالے بنتے ہیں, اور اگر یہی اسموکنگ رہی تو یس اٹ از پاسبل کہ خدا نخواستہ ان چھالوں میں سے کوئی چھالا خطرناک ہو سکتا ہے. سو آپ کے اوپر ڈپینڈ کرتا ہے کہ آپ اس چیز کو کتنا سیریسلی لیتے ہیں. جی مجھ سے بریک کے لیے کہا جا رہا ہے, تو پھر خواتین و حضرات انشاءاللہ آپ سے بریک کے بعد ملاقات ہوگی. دیکھتے رہیے ہیلتھ ٹی وی.